Mm hmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا. فقالوا إنا سمعنا قرانا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا مت اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وانه كان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وانهم ظنوا كما ظننتم ان لن يبعث الله احدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الان يجد له شهابا رسدا وانا لا ندري اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رشدنا وعزنا من شرور انفسنا آمین یا رب العالمین یہ مکی صورتوں کا سلسلہ ہے کہ جس کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورہ تحریم کے بعد سورہ ملک سے جو سلسلہ شروع ہوا تھا اب قرآن حکیم کے آخر تک نائنٹی پرسنٹ سے زائد صورتیں وہ ہیں کہ جو مکی ہیں چند صورتیں ہیں کہ جو زمانہ نزول کے اعتبار سے مدنی صورتیں ہیں اور ان میں سے بھی اکثر و بیشتر صورتیں وہ ہیں جن کا زمانہ نزول نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے آغاز وحی کے بعد سے لے کر تقریباً چار یا پانچ نبوی تک کا ہے اس لیے کہ ان صورتوں کا اسلوب اور اس کے مضامین اور اس کی ایک گھن جو ہے وہ اس جانب اشارہ کرتی ہے کہ شروع میں جو جسے جس آپ کہتے ہیں کہ نیند کے ماتوں کو جس طرح جنجوڑ جھنجھوڑ کر جگایا جا رہا ہے وہ کیفیت ان صورتوں میں نظر آتی ہے یہ سورہ مبارکہ سورہ جن اس کا نام سورہ جن ہے اس سے پہلے کہ اس صورت کا ہم باقاعدہ مطالعہ شروع کریں چند بنیادی باتیں جو ہیں اس کے بارے میں میں چاہتا ہوں کہ ہم اپنے ذہن نشین کر لیں سب سے پہلے تو ایک بنیادی بات یہ ہے کہ جنات نام کی کوئی مخلوق موجود ہے یا نہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ غیر مری مخلوق موجود ہے اور جو مکلف ہے وہ ہے کہ قرآن حکیم کی دعوت کے اعتبار سے دونوں ہی مخلوق جو ہیں انسان اور جنات دونوں مکلف ہیں کہ ان میں خیر و شر کی تمیز اللہ نے رکھ دی ہے انسان میں روح نامی شہ اللہ نے ودیت کی ہے اور پھر یہ کہ اس دنیا میں جو بھی ان کے اعمال ہیں جو ان کے قول و افعال ہیں جو صورت و کردار ہیں بالآخر وہ منتج ہوں گے آخرت میں اجر کی صورت میں یا سزا کی صورت میں دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو مخلوقات میں سے ایک مخلوق جن ہے اس بات کو بھی نوٹ کیجئے قرآن حکیم میں چودہ صورتوں میں جنات کا ذکر ہے اور انیس مرتبہ ان کا ذکر موجود ہے اس سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ سورہ مبارکہ پوری سورہ جو ہے اس نام سے موجود ہے اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے بعض صورتیں قرآن حکیم کی وہ ہیں کہ جن کے بارے میں دو دو نام آپ کو ملتے ہیں لیکن یہ کہ بہرحال یہ صورت وہ ہے کہ جس کا کوئی الگ سے نام نہیں ہے بلکہ جیسے کہ سورہ دہر ابھی ہم بعد میں پڑھیں گے سورہ جن کے نام سے یہ سورت موجود ہے تو سورت الانسان کے نام سے بھی ایک سورت موجود ہے جسے ہم سورت دہر کہتے ہیں عرب علاقوں کے جو چھپے ہوئے نسخے ہیں جب آپ ان کو دیکھیں گے تو سورت دہر لکھا ہوا نظر نہیں آئے گا سورت الانسان لکھا ہوا نظر آئے گا گویا کہ انسان اور جنات ان دونوں ہی کے ناموں سے ایک ایک سورت قرآن حکیم میں موجود ہے تیسری بات یہ ہے کہ یہ اس سورہ مبارکہ کا زمانہ نزول اس پر انشاءاللہ بعد میں بات ہوگی لیکن جن کے اصل معنی کیا ہے جن اصل میں کہتے ہیں اس شے کو جو آپ کو نظر نہ آ رہی ہو جسے ہم عام طور پر کہتے ہیں غیر مرئی مخلوق آپ انہیں نہیں دیکھ سکتے وہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا جو حضرات بھی اس کے بارے میں انکاری ہیں کہ جنات نام کی کوئی شے نہیں ہے بلکہ وہ تو آگے بڑھ کر فرشتوں کے وجود کا بھی انکار کرتے ہیں اور یہ مکتب فکر ہمارے ہاں ہمیشہ سے موجود رہا ہے جنات کا انکار ہے فرشتوں کا انکار ہے معجزات کا انکار ہے ظاہر ہے کہ جو بھی ریشنلسٹ قسم کے اذہان ہیں جو چیزیں ان کے محسوسات میں نہیں آ سکتی ان کا وہ انکار کر دیتے ہیں جنات ہم دیکھ نہیں سکتے محسوس نہیں کر سکتے چھو نہیں سکتے یہی معاملہ فرشتوں کا بھی ہے لہٰذا ان کا انکار ہی کر دو جو چیزیں حوا سے خمسہ کے گویا کے گرفت میں آ جائیں صرف انہی کو تسلیم کرو باقی تمام چیزیں جو ہیں وہ ماورائی ہیں اس کے بارے میں زیادہ جو ہے غور و فکر کی ضرورت نہیں اصل چاہ یہ دنیا ہے یہاں کی زیب و زینت ہے یہاں کا رنگ روپ ہے یہاں کے اٹریکشنز ہیں یہاں کی جو بھی دعیات ہیں وہ موجود ہیں ان کو فوکس کرو آخرت ہے یا نہیں ہے مرنے کے بعد کی زندگی ہے یا نہیں ہے عذاب قبر ہے یا نہیں ہے اس کے بارے میں کوئی جو ہے تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں یہ طبقہ جو ہے ہمارے ہاں موجود رہا ہمیشہ سے رہا اسی طرح جنات کا انکار کرنے والے اور اسی طرح فرشتوں کا انکار کرنے والا طبقب جو ہے وہ بھی ہمارے ہاں موجود رہا ہے جبکہ قرآن حکیم میں خاص طور پر خطاب کر کے فرمایا گیا سورہ رحمان یا معاشر الجن والانس من السماوات والارض وسطات لا الا بسلطان اے انسانوں کی جماعت اور اے جنات کی جماعت یا معاشر الجن والانس اور پھر سورہ مبارکہ میں سورہ رحمان میں جو آیت اکتیس مرتبہ ریپیٹ ہوئی فبھی ائی رَبِّكُمَا کا زبان تو کا سیغہ کا ہے تو انسان اور جنات کی جماعت والو تم اللہ کی کن کن نعمتوں کا انکار کرو گے کن کن معاملات میں جن میں اللہ تعالیٰ نے تم آپ پر اپنا احسان کیا ہے کس کس کو تم بھول جاؤ گے کس کا انکار کرو گے تیسری بات نوٹ کیجئے کہ یہ جنات جو ہیں اصل میں ناری الاصل ہیں نور اور نار کے درمیان فرق ہے نور جو ہے جسے آپ روشنی کہتے ہیں فرشتوں کی تخلیق نور سے ہوئی فرشتے نوری الاصل ہیں جبکہ قرآن حکیم میں یہ بات تین مقامات پر یا بلکہ دو مقامات پر جو ہے واضح طور پر, پر فرما دی گئی کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے خاک سے مٹی سے پیدا کیا اور جنات کو آگ سے پیدا کیا جہاں ایک مکالمہ قرآن میں موجود ہے جو شیطان لعین ابلیس نے اپنے رب سے کیا تھا اپنے بارے میں خلقتنی من منار و خلقتہو من طین اے رب ہمارے تو نے مجھے تو آگ سے پیدا کیا آگ بڑی لطیف شے ہے جو ہر شے کو بھسم کر دے گی اس کے اندر ایک حقیقت ہے قوت ہے انرجی ہے اور انسان کو پیدا کیا خاک سے گارے سے سنے ہوئے گارے سے متعفن شدہ گارے سے تو میں تو اس سے حالہ ہوں اس سے افضل ہوں لہٰذا میں تو اسے سجدہ کرنے کو تیار نہیں ہوں قرآن میں سات مقامات پر جو قصے و ابلیس ہے ان میں دو مقامات پر اس بات کو جو ہے واضح کیا گیا ہائی لائٹ کیا گیا تو یہ تخلیق کے اعتبار سے ناری الاصل ہیں اب جو لوگ انکار کرتے ہیں جنات کے وجود کا وہ کہتے ہیں اصل میں جن انسانوں ہی میں سے ہوتے ہیں جو بہت ہی جسے آپ کہیے آگ بگولہ ہو جانا یہ ہماری اردو زبان میں بھی, بھی محاورہ مستعمل ہے اور آگ کسے ہے نار سے ہے تو گویا کہ کوئی شخص غصے کی وجہ سے آگ بگولا ہو جائے تو اسے قرآن نے جن کہا ہے انسانوں ہی میں سے ہیں لیکن جنات وہ انسان کے جو آگ بگولا ہو جاتے ہیں جو بہت ہی شدید غزبانی کیفیت میں چلے جاتے ہیں ان کو جنات کہا گیا پھر یہ کہ ایک اور بات جس کو سورہ بقرہ میں واضح کیا گیا جب اللہ تعالیٰ نے ارادہ فرمایا کہ اس زمین پر اپنا ایک نائب انسان جو ہے اس کو پیدا کرنے چلا ہے تو فرشتوں یہ اعتراض نہیں کیا تھا اپنی رائے دی تھی کیا پروردگار کیا تو ایسی مخلوق تخلیق کر رہا ہے جو باہم ایک دوسرے کا دست و گریبان کرے گی اور ایک دوسرے کے ساتھ کنجری کا <تصفح> ونخد ونقدس سلک <لَق> تیری حمد اور تیری صناح کے لیے ہم موجود ہیں فرشتے ان کی تعداد کتنی ہے اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے تو ایک نئی مخلوق جو اب تخلیق ہو رہی ہے تو اس سے پہلے گویا کہ جنات موجود تھے اور تقریباً تمام ہی لوگ اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ انسانوں کو اس زمین میں بھیجنے سے پہلے جنات یہاں پہلے سے موجود تھے اور فرشتوں کا یہ مشاہدہ تھا کہ یہ جنات ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ خون ریزی بھی کرتے ہیں ایک دوسرے کا خون بھی جو ہے خون بہاتے ہیں دنگا فساد کرتے ہیں تو لہٰذا انہوں نے اعتراض کیا کہ یہ جو نئی مخلوق اب بنا رہا ہے تو کہیں یہ بھی وہی معاملہ نہ کرے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں زیادہ بہتر جانتا ہوں بنسبت تمہارے اور لہٰذا پھر حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی اور اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے جیسا کہ قرآن میں بھی کہا گیا کہ انسانوں اور جنات کو پیدا کیوں کیا گیا وما خلق البنسا وَالْإِنسَ إِلَّا بدون تاکہ میری عبادت کریں میری بندگی کریں میرے احکامات کی پیروی کریں پھر یہ کہ ابلیس لعین جو ہے جس کا ذکر قرآن میں بہت سے مقامات پر ہے جو شیطان اعظم کہہ لیجیے سب سے بڑا شیطان اور یہ وہ شیطان ہے کہ جس نے حضرت آدم کی تخلیق کے موقع پر اللہ سے وعدہ لے لیا تھا کہ قیامت تک کی زندگی تو مجھے عطا فرما تو, تو دیکھے گا کہ تیرے جو بندے جن کے بارے میں تجھے یہ امید ہے کہ تیرے بڑے فرما بردار ہوں گے تیرے عبادت گزار ہوں گے ان سب کو میں اپنے پیچھے لگا لوں گا یہ وہ بات ہے جو قصہ آدم و ابلیس میں جیسا کہ میں نے ارز کیا قرآن میں بہت سے مقامات پر موجود ہے تو ابلیس لعین جو ہے سورہ کحف میں اس حقیقت کو واضح کیا گیا جب اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسِ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَانَ عَمْلِ رَبِّ ابلیس نے جو سجدہ نہیں کیا تھا تو اس بنیاد پر نہیں کیا تھا کہ وہ جنات میں سے تھا اور فرشتہ ہوتا تو اللہ کے حکم کی نافرمانی نہ کرتا یہ جنات میں سے تھا لہٰذا وہ اب اللہ کے حکم سے نکل باگا دو فرشتہ جو ہے یہ اپنا ابلیس جو تھا وہ فرشتوں میں سے نہیں تھا بلکہ جنات میں سے تھا اب جنات میں جو آیات آج ہم پڑھیں گے اس کے اندر دونوں قسم کے افراد موجود ہیں نیک جن بھی ہیں اور اسی طرح بد کردار جن بھی ہیں بد اصل جن بھی ہیں جو بد اصل جنات ہیں ان کو قرآن شیاطین کہتا ہے ایک تو شیطان اکبر ہے نا شیطان اعظم کہہ لیجئے وہ ابلیس لعین لیکن اس کی اپنی ضروریت سلبی بھی ہے اور ضروریت مانوی انسانوں میں بھی موجود وہ انسان جو شیطان کو اپنا پیشوا اور امام بنا لیتے ہیں اور اسی کے دکھائے ہوئے رستے پر چلتے ہیں تو وہ کون ہیں کہنے کو انسان ہیں لیکن اصلا شیطان ہیں ان کا مادہ تخلیق جو ہے وہ آگ نہیں ہے اسی طرح سلبی اولاد ہے ماں باپ کی لیکن بہرحال وہ انسان نہیں ہے اصلاً ضروریت معنوی ہے شیاطین کی تو انسانوں کی طرح شیاطین کے اندر بھی جو ہے گویا کہ بد کردار لوگ بھی موجود ہیں جنہیں شیعاتین کہا جاتا ہے اور جنات میں سے جو نیک و کار ہیں اللہ کی بندگی اختیار کرنے والے ہیں جن کی حقیقت کو قرآن تسلیم کرلا ان آیات میں ہم پڑھ بھی لیں گے اسی طرح شیاطین کے ہاں میل اور فی میل دونوں موجود توالد و تناسل کا جو سلسلہ حیوانات میں بھی جاری ہے انسانوں میں بھی ہے یہ سلسلہ بین ہی اسی طرح اس کی کیا شکل ہوگی غیر مری مخلوق ہے وہ کیا طریقہ ہوگا اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں جانتے لیکن بہرحال یہ بات مسلم ہے کہ ان کی بھی اولاد ہوتی ہے اور توالد و تناسل اور میل اور فی میل مذکر اور مونس یہ دونوں مخلوقات جو ہیں وہ شیاطین کے اندر بھی موجود ہیں پھر ایک آخری بات یہ ہے کہ نبوت اور رسالت جو ہے وہ صرف انسانوں کے لیے ہے سورہ احقاف کی جو آیات ہیں چار جن کا بھی میں انشاءاللہ حوالہ بھی دوں گا اس شانزول کے بارے میں دو مختلف جو آ رہا ہے اس میں اس کا بہت اہم واقعہ ہے کہ کہ کے اندر جس کو ذکر کیا گیا تو وہاں یہ معلوم ہوتا ہے کہ جنات وہ بھی تھے کہ جنہوں نے قرآن سنا اور انہوں نے تصدیق کی تو یہ وہی قرآن یا کتاب ہے جو موسیٰ پر نازل ہوئی تھی اب ان کی ایک تو بڑی طویر عمر ہے ہماری طرح ساٹھ ستر اسی نوے برس میں جو ہے فارغ نہیں ہو جاتے بلکہ وہ سینکڑوں سال نہیں بلکہ بعض روایات تو ایسی بھی موجود ہیں کہ مختلف مدارس کے اندر جو ہے جو بھی علماء تھے جو بھی پڑھانے والے مدرسین تھے انہیں تجربہ ہوا ہے کہ ان کے شاگردوں میں سے ایک یا دو یا چند ایسے تھے کہ جو انسانوں میں سے نہیں تھے جنات میں سے تھے اور جب وہ پورا علم انہوں نے حاصل کر لیا اس مدرسے کے اندر تو جانے سے پہلے اپنے آپ کو ڈسکلوز کر دیا کہ میں تو انسان نہیں تھا میں تو جن تھا اب وہ کتنی طویل عمر تھی اور اس میں سے بعض واقعات ایسے بھی ہیں کہ کوئی ایسے جنات نے بھی یہاں جو ہے علم دین حاصل کیا ہے بعض مدارس کے اندر اور یہ باتیں ایسی ہیں کہ جنہیں بہرحال جن کو اگر آپ اس کا انکار کرنا چاہیں تو گنجائش موجود ہے لیکن واقعات جو ہیں یہ تصدیق شدہ موجود ہیں کہ جس کے بارے میں معلوم ہوتا ہے وہ دور صحابہ کے جنات ہیں کہ جو اب تک موجود ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو ڈسکلوز کیا اور جانے سے پہلے اپنے آپ کو بالکل آیا کر کے گئے کہ ہم انسانوں میں سے نہیں تھے بلکہ جنات میں سے تھے تو نبوت اور رسالت کا جو کیڈر ہے وہ صرف انسانوں کے لیے مخصوص ہے اس کے معنی کیا ہوئے کہ جو کتابیں اللہ تعالی نے نبیوں اور رسولوں کا عطا فرمائی ہیں اس کے مخاطب ہمیشہ سے خواب و تورات تھی خواہ انجیل تھی خوا زبور تھی خا قرآن ہے ہمیشہ سے جنات بھی رہے ہیں اور جنات کے اندر ایسی جماعتیں موجود ہیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی غیر مری ہیں کیونکہ ہمارے ہوا سے خمسہ میں نہیں آتے لہٰذا ہم اس کی تصدیق اس معنی میں نہیں کر سکتے گویا کہ یہ ثبوتی طور پر موجود ہیں لیکن بہرحال یہ باتیں ہیں کہ ان کے ہاں دعوت و تبلیغ کا کام بھی ہوتا ہے اور لوگوں کے اندر جو ہے قرآن کی بات رسول کی بات ان تک پہنچائی جاتی ہے اور ان کے اندر جو بد اصل ہوتے ہیں جو بد کردار لوگ ہوتے ہیں جیسے کہ میں نے ارز کیا ان کے لیے قرآن حکیم جو سیرا استعمال کرتا ہے وہ شیاطین کا ہے کہ جن کا تعلق جنات میں سے ہے بس یہ چند باتیں ایسی تھیں کہ جو ابتدائی طور پر میں نے چاہا کہ اب چونکہ سورہ مبارکہ کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں لیکن یہ کہ بنیادی باتیں جو ہے ہماری ذہن نشین ہو جائیں اب آئیے ان ابتدائی آیات کا جو شان نزول ہے ابھی گیارہ آیات میں نے تلاوت کی ہیں یہ پوری سورت جو ہے اٹھائیس آیات پر مشتمل ہے کوشش کریں گے کہ اللہ کرے کہ آج گیارہ آیات ہم مکمل کر لیں اس کی دیکھیے قرآن حکیم سے دو مرتبہ کے واقعات جو ہیں وہ ثابت ہیں جس میں نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جنات تک قرآن کی دعوت پہنچی ایک موقع تو وہ ہے کہ جس کا حضور کو بھی علم نہیں تھا جیسے کہ اس قرآن میں شی سورج جن کے اندر جو آغاز ہو رہا ہے قل اوحی استمع نفر من الجن اے نبی مکہ والوں کو بتا دیجئے کہ مجھے وحی کے ذریعے یہ بات میرے علم میں لائی گئی ہے کہ اس قرآن کو جنات کی ایک جماعت نے سنا تھا اور اس پر ایمان لے کر آئے تھے اب ایک واقعہ یہ ہے کہ جس کا ذکر یہاں موجود سورہ جن کے اندر دوسرا واقعہ وہ ہے کہ جس کا ذکر جو ہے سورہ احقاف کی چار آیات کے اندر ہے ہمارے ہاں مفسرین میں یہ اختلاف موجود ہے کہ یہ آیات جو ہیں آیا پہلے واقعے سے متعلق ہیں یا دوسرے واقعے سے متعلق ہیں لیکن گمان غالب یہ ہے اور بہت سے مفسرین کی رائے یہ موجود ہے کہ یہ آیات جو سورہ جن کی ہیں یہ اصل میں پہلے واقعے سے متعلق ہیں مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ نے اس پر بڑی تحقیق کی ہے کہ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کے لیے جب عکاس کے میلے میں گئے تھے تو وہاں سے واپسی کے سفر میں یہ وادی نقلا ہے جو مکہ سے تقریباً پچاس ساٹھ کلومیٹر کے اوپر واقع ہے آج بھی وادی موجود ہے چھوٹی سی بستی ہوگی آج بھی ہوگی لیکن وہ اس ٹریک میں نہیں آتی جو طائف کے اس وقت جو سڑک بنی ہوئی ہے تو رستے میں وہ نخلا کے نام کی کوئی جو ہے بستی آپ کو نظر نہیں آتی معلوم ہوتا ہے مضافات ہوں گے کچھ بیت اللہ کے یا خانہ کعبہ کے تو دعوت کے کام سے فارغ ہو کر جب حضور واپس تشریف لا رہے تھے تو اس موقع پر آپ نے رات گزاری ہے وادی نخلا میں اور وہاں اگلے دن جب صبح کے وقت آپ نے نماز پڑھائی ہے آپ کے ساتھ صرف ایک ہی ساتھی آپ کے سے غالباً حضرت عبداللہ ابن مسعود تھے یا کوئی اور ساتھی تھے کہ جو اس موقع پر موجود تھے اور آپ کو معلوم ہے کہ اسلام میں تو حکم ہے اگر دو افراد بھی باہم جمع ہوں اور نماز کا وقت ہو جائے تو وہ نماز با جماعت ادا کریں ایک ذرا نسبتاً آگے ہو کر کھڑا ہو جائے گا دوسرا جو مقتدی ہے وہ اس کے دائیں طرف تھوڑا سا پیچھے ہو کر کھڑا ہوگا اور وہ نماز باجماعت ہوگی جب تین افراد ہو جائیں گے تو پھر ایک امام بن جائے گا اور دو مقتدی بن جائیں گے آج بھی لوگ جو لوگ بھی نماز کے معاملے میں بڑے حساس ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ نماز با جماعت جو ہے اس کا ثواب حاصل کریں وہ اس کا پوری طرح اہتمام کرتے ہیں دو افراد بھی ہیں تو فوراں ایک دوسرے کو جو ہے اپنے ساتھ کھڑا کر کے جو ہے عرب میں تو یہ آپ کو اکثر و بیشتر یہ نقشہ جو ہے نظر آ جائے گا صرف دو افراد نماز پڑھ رہے ہیں نماز با جماعت تو, تو حضور اس موقع پر فجر کی نماز ادا کر رہے تھے اور بلند آواز سے ظاہر ہے کہ فجر کی نماز جو ہے وہ جہری رکعت ہوتی ہے دونوں رکعتیں جہری ہیں اور نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول بھی یہ تھا کہ فجر کی نماز میں آپ کی جو جہری قرآ ہے وہ ذرا طویل ہوا کرتی تھی تو حضور اس موقع پر قرآن کی تلاوت کر رہے تھے اور حضور کو علم نہیں تھا اور واقعہ یوں ہوا کہ اوپر سے کوئی جنات کی ایک جماعت گزر رہی تھی اب یہاں ہم عقلی دلیلیں خواہ کتنی ہی دے جنات کتنی بلندی پر ہوں گے حضور یہاں زمین پر نماز ادا کر رہے ہیں حضور کی آواز کتنی بلند ہوگی جو جنات تک پہنچ گئی یہ تمام چیزیں وہ ہیں کہ جس کے بارے میں ہمارے حواس خمسہ جس طرح جن جو ہے ہمارے حواس میں نہیں آتا لہٰذا یہ باتیں بھی ہمارے حواس سے باہر ہیں لیکن اوپر سے گزرتے ہوئے نہ اچانک آواز آئی قرآن پڑھنے کی تو فوراں متوجہ ہوئے اور نیچے اتر آئے اور بہت معدب ہو کر ارد گرد جو ہے جہاں حضور نماز ادا کر رہے تھے وہ محاصرہ کر کے حسار باندھ کر وہاں بیٹھ گئے اور پوری توجہ کے ساتھ انہوں نے قرآن کو سنا اب یہ جو سورہ جن کی آیات ہیں اس کے بارے میں جیسا کہ میں نے کیا یہ اس واقعے سے متعلق ہیں جب کہ نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم عکاس کے میلے سے وہ میلہ ہم کہتے ہیں اسے لیکن یہ کہ ایک گیدرنگ ہوتی تھی کوئی سوشل گیدرنگ کہہ لیجئے اور وہاں سب کچھ ہی ہوا کرتا تھا جو میلوں میں ہوتا ہے اور نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم تو کوئی دقیقہ جو ہے فروغ اداشت نہیں کرتے تھے کہ رب کا پیغام قرآن کا پیغام ان لوگوں تک نہ پہنچائے لہذا حضور وہاں پہنچ جاتے تھے جہاں ایک اعتبار سے حضور نے ایک ایک دروازے پر جا کر دستک دی ہے دین کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا ہے وہی حضور کا یہ معاملہ بھی تھا کہ جہاں کوئی گیدرنگ ہوئی ہے کوئی کسی سوشل گیدرنگ ہے عکاس کا میلہ ہے کوئی بھی ہے کوئی بازار ہے وہاں جا کر دین کی بات کی ہے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا تو اس موقع پر یہ آیات ہیں کہ جو پھر نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد میں نازل کر کے بتایا گیا کہ اس موقع پر جب کہ آپ فجر کی نماز ادا کر رہے تھے اور قرآن پڑھ رہے تھے جنات کی ایک جماعت تھی کہ جنہوں نے قرآن کو سنا اور آپس کا ان کا باہمی مکالمہ کیا ہوا اور انسانوں کے بارے میں ان کی کیا رائے بنی اور اس قرآن کے بارے میں ان کی کیا رائے بنی وہ تمام کی تمام ان آیات میں موجود ہے جس کا بھی ہم ترجمہ کریں گے اور کسی حد تک میں اس کی تفصیل بھی بیان کروں گا دوسرا واقعہ وہ ہے کہ جو سن دس نبوی میں ہجرت سے تین سال قبل نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف تشریف لے گئے تھے تو واپسی کا جو سفر تھا تو یہی وادی نخلا تھی جب یہاں حضور پہنچے ہیں تو رات ہو گئی تھی اور رات کو آپ نے وہاں قیام کیا بالکل اسی طرح جو بالکل آغاز وحی کا جو دور تھا یہ سورہ مبارکہ اس کا زمانہ نزول جو ہے اسی وجہ سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ واقعہ ہے جو عکاس سے میلے کے واپسی پر پیش آیا جو سن تین یا چار نبوی کی بات ہے بالکل اوائل زمانہ کا اور یہاں یہ جو جنات جمع ہوئے تھے یہ مشرک تھے ان تک جو ہے تورات یا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت نہیں پہنچی تھی جبکہ سورہ احقاف کی جو آیات ابھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا اس میں انہوں نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ ہم نے سنی ہے یہ بات جو قرآن میں بیان کی گئی وہ موسیٰ پر بھی نازل ہوئی تھی اور تورات میں بھی موجود ہے تو دو الگ الگ واقعات ہیں تو یہ پورا مکالمہ جو اب آگے آئے گا انشاءاللہ اسی پہ میں اب اس موقع پر ان آیات کا حوالہ نہیں دے رہا انشاءاللہ اگلی دفعہ کا جو ہے ہم ذکر کریں گے جو دوسرے واقعے سے متعلق ہے جس میں حضور طائف کے سفر سے واپس آ رہے تھے اور اسی طرح معاملہ ہوا تھا کہ جنات کی ایک جماعت نے وہاں بیٹھ کر جو ہے نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے قرآن سنا اور اس پر ایمان لے آئے نہ صرف ایمان لائے بلکہ دائی بن کر وہاں سے نکلے بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر موجود ہے کہ جو شخص بھی قرآن کی دعوت کا انکار کرنے والا ہے اس دعوت پر لبیک نہیں کہتا اسے خوب اچھی طرح جان لینا چاہیے کہ اس کا انجام انتہائی ہولناک ہونے والا ہے یہ الفاظ جنات کے ہیں جو اس موقع پر جیسا کہ میں نے عرض کیا طائف سے واپسی کا جو سفر تھا اس موقع پر ان کی زبان سے نکلے تھے اب آئیے کہ مطالعہ شروع کرتے ہیں کل اے نبی کہہ دیجئے کہ مجھے وحی کے ذریعے یہ حکم دیا گیا ہے کہ یہ بات میں تمہیں بتا دوں بیان کر دوں انہو استمع نفر من الجن کہ اس قرآن کو سنا تھا استماع کا جس کے لیے ایک بات ہمارے ہاں جو محاورتاں کہی جاتی ہے سنی انسنی کر دینا بات آپ نے سن تو لی لیکن گویا کہ سنا ہی نہیں یہ ہوتی ہیں بہت سی روزمرہ کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ سنی انسنی ہو جاتی ہیں سن تو لی ہے لیکن اس کے بعد اس پر کوئی غور نہیں کیا لیکن استماع کے معنی کیا ہے کسی بات کو پوری توجہ کے ساتھ ارتکاز کے ساتھ فوکس ہو کر کسی بات پر توجہ دے کر اس کو سننا تو یہ جو واقعہ اس میں جو جنات کی جماعت تھی اس کے لیے لفظ آیا من الجن جنات کی ایک جماعت نے خوب غور سے سنا متوجہ ہو کر کنسنٹریٹ کرتے ہوئے اس قرآن کو سنا سمجھتے ہوئے فقالو اور انہوں نے کہا انا سمعنا قرآن عجاب گویا کہ ان کے دل نے بھی یہ گواہی دی کہ آج جو ہم نے یہ کلام سنا ہے یہ تو بڑا عجیب کلام ہے عجب کا لفظ جو ہے عربی زبان میں آتا ہے انوکھے کے لیے بڑا یونیک مولانا اصلاحی رحمتہ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ کیا ہے بہت ہی دل پذیر کلام سنا دل آویز کلام سنا جو انسانوں کے دنوں کو متوجہ کرنے والا ہے اٹریکٹ کرنے والا ہے دلوں پر اثر انداز ہونے والا ہے انہا سمے نا قرآن آ جا قرآن کسے کہتے ہیں وہ شے جو پڑھی جا رہی ہو قرآن سے قرآن ہے تو آج ہم نے ایک ایسی شے سنی ہے جو پڑھی جا رہی تھی اور اس کی ایک عجیب تاثیر تھی اس کے اندر ایک عجیب رنگ تھا اس کے اندر ایک عجیب جسے آپ کہیے کہ اس کا ایک انوکہ پن تھا بہت ہی یونیک کلام تھا یہدی الا فآمن نابی خلاصہ کلام کیا ہے جو بلا رہا تھا ترغیب دے رہا تھا وہ کلام جو میسج جو انہوں نے سنا الر رش ہدایت کی طرف رہنمائی کی طرف روشن رستے کی طرف کامیابی کی طرف فوض و فلاح کی طرف فعمنہ بھی تو ہم اس پر ایمان لے آئے جسے کہتے ہیں نا دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن وہ دل سے نکلی ہوئی بات ہے نا اور اس بات کو قبول کرنے کے لیے دل بھی وہ چاہیے جو حساس ہو جس پر وہ کلام کوئی اثر تو کر سکے تو ہم نے ایسا دل پذیر کلام سنا ہے ایسا انوکھا کا نام سنا ہے کہ جس نے ہمارے اوپر اتنا اثر کیا فمنہ بھی ہم فوراً اس پر ایمان لے آئے ولنشری کا بھی رب اب دیکھیے انہوں نے اسی موقع پر یہ بات بھی طے کر لی کہ اب ہم میں سے کوئی بھی جو بھی اس وقت جماعت موجود تھی ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو اپنے رب کے ساتھ کسی نوع کا کوئی شرک کرے گویا کہ انہیں اندازہ ہو گیا قرآن حکیم کی کتنی آیات انہوں نے سنی ہیں لیکن قرآن کا جو پیغام ان تک پہنچ گیا اب یہ سوال بھی جو ہے کسی ریشنلسٹ ذہن جو ہے اس کے اندر پیدا ہو سکتا ہے کہ کیا وہ تمام جنات جو تھے عربی زبان سمجھتے تھے اب اس سے یہ بھی معلوم ہوا اگر جنات عبرانی سمجھتے تھے اور تورات کا انہوں نے حوالہ دیا ہے سورہ احقاف کے اندر جنات کی جماعت نے کہ ہم نے تورات بھی سنی تھی اور موسا پر جو کلام نازل ہوا تھا اس کی بھی سماعت کی تھی تو تورا تو عبرانی زبان میں نازل ہوئی تھی تو عبرانی بھی جانتے تھے عربی بھی جانتے تھے تو یہ تو اصل میں شیطان جو ہے جو انسان کو اکساتا ہے کسی طرح انکار کر دو ان تمام حقائق کا جبکہ دل اس بات کی گواہی دیتا کہ بات سچ ہے بات حق ہے یادی لفر ابھی اجب کا لفظ جو ہے میں نے خاص طور پر نوٹ کیا تھا میں نے جیسا کہ عرض کیا نا انوکھا بہت خوبصورت حدیث ہے پہلے آپ میں سے جن حضرات نے بھی سنی ہو ان کے ایک جذبہ ایمانی کو ایک مزید جلا بھی حاصل ہوگی اور پھر ہمارے لیے بڑی اس کے اندر ایک تسلی ہے کہ نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے دور کے مسلمانوں کا ذکر بھی اپنی ایک حدیث میں فرمایا آج کے دور سے مراد جو حضور کے دور کے کئی سینکڑوں نہیں بلکہ ڈیڑھ ہزار برس کے بعد جو مسلمان آنے والے ہیں چودہ سو برس کے بعد جو آنے والے ہیں ان کا ذکر بھی حضور نے کیا ایک موقع پر حضور نے سوال کیا تھا صحابہ سے کیا تم جانتے ہو کہ انوکھا ایمان کی شخص آجب و ایمانہ کے الفاظ ہیں اس حدیث میں آجب سب سے بڑھ کر انوکھا دل پذیر خوبصورت ترین ایمان کس کا ہے تو صحابہ کرام کا جو معمول تھا انہوں نے کہا اللہ و رسول و عالم اللہ اور اللہ کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں پھر حضور کا اپنا طریقہ تعلیم کیا تھا نہیں پھر صحابہ سے رائے لیتے تھے تمہاری کیا رائے ہے تمہاری کیا رائے ہے تو صحابہ سے حضور نے پھر،, پھر حضور نے صحابہ سے سوال کیا نہیں nah, تم مجھے اپنی رائے بتاؤ تمہارے نزدیک سب سے انوکھا اور سب سے دل پذیر اور بہت ہی دل آویز ایمان کے شخص کا ہے تو انہوں نے کہا کہ فرشتوں کا ایمان بات بڑی منطقی تھی کہ فرشتے جو ہیں اللہ کے بہت قریب ہیں وہ تو اپنی نگاہوں سے اللہ کو دیکھ رہے ہیں کیسے ممکن ہے کہ ان کے دل کے اندر کوئی کھوٹ موجود ہو ان کا ایمان تو گویا کہ اعلی ترین ایمان کے درجے میں ہے نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی آنکھوں سے اللہ کو نہیں دیکھا فرشتوں تو دیکھ رہے ہیں نا تو پہلا جواب ان کا کیا تھا اللہ فرشتوں کا ایمان تو حضور نے کہا نہیں وہ کیسے ایمان نہیں لائیں گے وہ تو اپنے رب کے پاس ہیں وہ تو ان کی گویا کہ عینی شہادت ہے ان کا رب ان کے سامنے موجود ہے وہ کیوں ایمان نہیں لائیں گے پھر صحابہ نے کہا کہ پھر انبیاء اور رسولوں کا ایمان تو حضور نے اس کی بھی نفی فرما دی وہ کیسے ایمان نہیں لائیں گے جبکہ ایک فرشتہ ان تک اللہ کی وحی پہنچا رہا ہے اور ان کے لیے کتنے ہی غیبی حقائق ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے لیے کھول دیتا ہے کوئی شے ان کے لیے غیب نہیں رہتی شب میراج میں حضور کو کن کن چیزوں کا مشاہدہ کرایا گیا پھر تیسرے نمبر پر صحابہ نے کہا اپنے بارے میں فنحنو یا رسول اللہ اللہ کے رسول پھر ہمارا ایمان سب سے افضل ہے اس لیے کہ ہمیں آپ کی صحبت میسر آئی اور یہ ہمارا ایمان بھی ہے کہ ایمان کے اعتبار سے بلند ترین درجے پر ہے صحابہ کرام انبیاء اور رسول کو ایک طرف رکھیے اس لیے کہ انہیں تو گویا کہ وہ منصب بھی دے دیا گیا نا جو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا لیکن اس کے بعد جو بھی امتی ہی ہیں جو خواب صحابہ رسول تھے تابعین تھے طب تابعین, تابعین تھے اسی نسبت سے ایمان جو ہے جسے آپ کہیے نیچے ایک درجہ نیچے آ جائے گا پھر ایک درجہ نیچے آ جائے گا بلند ترین درجہ ان کا صحابہ کرام کا لہذا صحابہ نے یہ بھی کہا کہ فنحنو یا رسول اللہ اللہ کے رسول پھر ہمارا ایمان سب سے عجب ہے سب سے دل پذیر اور دل آویز اور انوکھا ایمان ہمارا ہے حضور نے اس کی بھی نفی کر دی نہیں تم کیسے ایمان نہیں لاؤگے گے جبکہ میں تمہارے درمیان موجود ہوں تم نے میری صحبت سے فیضیاب ہوئے ہو تمہارا ایمان کیسے اچھا نہیں ہوگا کیسے آجب نہیں ہوگا نہیں یہ نہیں ہے پھر حضور نے فرمایا کہ آجب ایمان تو اصل میں ان اشخاص کا ہوگا جو میرے بعد کہیں کسی دور میں آئیں گے ان کے پاس اللہ کی کتاب موجود ہوگی اسے پڑھیں گے اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کا کلام ہے پھر اس میں آگے اضافہ میں کر رہا ہوں وہ پڑھنا صرف پڑھنا نہیں ہوگا بلکہ اس کے غور و فکر کریں گے جیسا کہ فرمایا گیا نا کہ قرآن حکیم میں کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا یاد دہانے کے لیے بہت ولقت یس سر القرآن لزک رفال میں کیوں نازل کیا گیا قرآن تاکہ اس سے کوئی عبرت حاصل کرو نصیحت حاصل کرو کوئی آموزی ہو کوئی یاد دہانی تمہاری ہو اپنے رب کا جو ہے یاد تمہارے دلوں میں موجود ہو تو وہ لوگ جو میرے کہیں بعد آئیں گے اس قرآن ان کے پاس موجود ہوگا قرآن کو پڑھیں گے اس پر عمل کریں گے اس پر یقین رکھیں گے حالانکہ میرے سینکڑوں سال بعد یا ڈیڑھ ہزار برس بعد آنے والے ہیں لیکن مجھ پر ایمان رکھیں گے میرے ساتھ ان کی محبت اور عقیدت اس درجے کی ہوگی جو تمہاری میرے ساتھ ہے اگرچہ نوعیت اور کیفیت کا بالکل زمین و آسمان کا فرق یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ایمان سب سے آجب ہے سب سے انوکھا ہے سب سے دل آویز ایمان ہے تو یہاں جو فرمایا گیا ان قرآن آجبا سب سے انوکھا کلام آج ہم نے سنا جو ہدایت اور نیکی کے رستے کی طرف دعوت دے رہا تھا بلا رہا تھا اور ہم اس پر ایمان لے آئے ولا نش کا بھی اور ہم ہرگز شریک نہیں کریں گے اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی وہ انہوں جدو ربنا متخت <وَلَدًا> دیکھیے یہ پہلی بات گواہی انہوں نے کس بات کی دی کہ ہمارا رب بڑی عظمت والا ہے بڑی شان والا ہے قرآن کے اندر بھی اس کے رگ و پہ میں اللہ کی شان اللہ کی عظمت کا بیان پھر وہ بیان نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ان کے کانوں تک پہنچا تو انہوں نے گواہی دی ان تعالی جد ربنا یہ بہت بلند ہے بہت بلند بہت اونچی شان والا بہت اونچے مرتبے والا بڑی عظمت والا متخذ تخذ ولا ولدہ نہ اس نے اپنے لیے کسی کو بیوی بنایا نہ کوئی اس کی بیوی ہے نہ کوئی اولاد ہے جو بدترین شرک پیدا ہو سکتا ہے امتوں کے اندر وہ یہی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے بدترین شرک جسے شرک فضاد کہا جاتا ہے اللہ کے لیے کسی کو بیٹا یا بیٹی تخلیق کر دینا یا عقیدہ بنا دینا یہ بدترین اور یا ترین شرک ہے تو ظاہر ہے کہ اولاد تو اس صورت میں ہوگی نا کہ جب کہ بیوی ہو اولاد تو بیوی سے ہوتی ہے اب کسی بھی جسے آپ کہیے مائی کے لال کو یہ جورت نہیں ہو کہ کسی کے لیے وہ کہہ کہ سکے یہ اللہ کی زوجہ ہے معاذ اللہ سبح معاذ اللہ اور ان سے اللہ کی اولاد ہے خواب حضرت عیسیٰ و حضرت ہوں یا فرشتے جن کو وہ باند مانتے تھے کہ وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں یہ جو شرکی نو ان کے ہاں موجود تھے مشرکی نے عرب کے ہاں کہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں سمجھتے تھے اس کا قرآن میں کئی مقامات پر ذکر موجود تو سب سے پہلی بات انہوں نے کیا تسلیم کی کہ ہمارا رب پاک ہے ان تمام تصورات سے کہ اس کے لیے کوئی اولاد ہے نہ تو اس کا کوئی بیٹا ہے اور نہ ہی اس کی کوئی جورو ہے نہ اس کی کوئی زوجہ ہے نہ بیوی بی ہے وَأَنَّهُ كَانَ يَقُونُ یقون و اللہ اور یہ بات بھی انہوں نے کہی اپنے لوگوں سے اب معلوم ہوتا ہے یہاں سے قرآن جو سن کر گئے تو اس سے جو انہوں نے لیسنز جو خخص کیے ہیں جو سبق حاصل ہوا ہے وہ جا کر اپنی قوم تک پہنچایا جس کا ذکر سورہ اقاف کے اندر الگ سے آ جائے گا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ یقون عَلَى اللَّهِ عنال اور یہ بات بھی کہ ہم میں سے بعض بہت ہی صفیح قسم کے لوگوں جیسا کہ میں نے عرض کیا نا کہ جنات کے اندر جو بد کردار بد اصل لوگ ہوتے ہیں وہ شیاطین ہوتے ہیں یہاں ایک مراد مفسرین نے یہ بھی کہ ہم میں سے جو سب سے بڑا بے وقوف تھا ابلیس جو شیطان اعظم کہہ لیجئے اسے سب سے بڑا شیطان وہ یہ کہا کرتا تھا اللہ کے بارے میں کہ اس کی اولاد بھی ہے اور اس کی جورو بھی ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے جو بھی اختیارات ہیں وہ فرشتوں کو سونپ دیے ہیں لہذا فرشتوں کی دیویاں جو ہے وہ بنا لو مجسمے بنا لو اس کے سامنے سر ٹیکتے رہا کرو اس کے نام کی نظر نظاد کیا کرو اس کے نام کے جو ہے جانور قربان کیا کرو یہ تمام باتیں وہ ہیں اللہ یقول و صفی ہنال اللہ کے لیے کسی کو بیٹا قرار دے دینا یا فرشتوں کو بیٹیاں قرار دے دینا جس سرزمین پر یہ قرآن نازل ہو رہا ہے وہاں کے رہنے والے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں سمجھتے تھے یہ اصل میں ہم میں سے جو سب سے بڑا وہ جسے آپ کہیے کہ بد کردار شخص تھا ابلیس لعین یہ اس کا قول ہے انہو کانا یقول سفیہنا علاللہ اللہ ہم میں سے جو بھی بے وقوف ہیں ظاہر ہے کہ اسی کی ضروریت سلوی بھی ہوگی جو شیاطین کے ایک عظیم جماعت موجود ہے جیسے کہ میں نے ابتدا میں بھی عرض کیا تھا یہ شیاطین جو ہے وہ ضروریت معنوی کی شکل میں انسانوں کے اندر بھی موجود ہے دو, دو پاؤں پہ چلتے ہوئے انسان ان میں سے بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو مجسم شیطان ہوتے ہیں تو صفی سے مراد گویا کہ وہ بھی ہو گیا جو سب سے بڑا بلیس لعین تھا عزازیل اور وہ بھی ہو گیا کہ جو انہیں کے ہاں ایسے لوگ موجود تھے جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کر رہے تھے جیسے کہ انہوں نے سب سے پہلے توبہ اسی بات کی کی تھی وَلَن نشری بِرَبِّنَا بھی کہ ہم تو اس کلام پر ایمان لے آئے جو بہت ہی دل آویز اور بہت دل پذیر کلام تھا اور پھر جو رشت کی طرف ہدایت کی طرف نیکی کی طرف دعوت دینے والا تھا اور ہم ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے اور وہ رب ہمارا جو ہے وہ بہت اونچی شان والا ہے متخد صاحب و اللہ ولا, وَلًا نہ اس نے کسی کو اپنی زورو بنایا نہ کسی کو اپنی اولاد بنایا وہ نہ ہونا یقول و صفی ہُنا اللّہ شاع اور یہی وہ بات ہے جو کہا کرتا تھے ہم میں سے وہ شخص جو بے وقوف ہے یا ہم میں سے وہ لوگ جو بے وقوف ہیں اور وہ اللہ کے بارے میں اسی قسم کی جو ہے عدل و انصاف سے ہٹی ہوئی باتیں کہا کرتے تھے شوتا تھا جو ہے وہ لاتا ہے ان باتوں کے بارے میں کہ جو بہت نازیبہ ہوں جو اللہ کی شان سے گری ہوئی باتیں ہوں جو عدل و انصاف سے ہٹی ہوئی باتیں ہوں وَأَنَّا ظَنَنَّا أَلَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُ وَعَلَى اللَّهِ كَذِبَا اب دیکھئے ان کا اپنا ایک خیال بھی ہے اور ان کا بہرحال اس کا وہ اظہار بھی کر رہے ہیں اور ہمیں تو یہ خیال تھا کہ ہم میں سے ان لن تقول والجن اللہ کا ذبا کہ انسانوں اور جنات کی جماعت میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ جو اللہ پر کوئی جھوٹ باندھے گا اللہ پر کی ذات میں سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے کہ اس کی اولاد ہے جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا اوریاں ترین شکل یا اس نے اپنے خدائی اختیارات اپنے فرشتوں کو سونپ دیے ہیں فلا فرشتہ جو ہے وہ جو ہے یہ کام کرے گا فلاں فرشتہ جو ہے وہ اولاد دے گا فلاں فرشتہ جو ہے وہ مال و دولت دے گا یہ لکشمی دیوی ہے یہ فلاں ہے یہ جل دیوتا ہے یہ تمام جو ہے انہوں نے اللہ تعالیٰ نے اختیارات ان کو دے دیے تو اللہ کے بارے میں وہ باتیں جو اس کے شایان شان نہیں ہیں یہ تو وہ لوگ کہتے تھے کہ جو ان میں سے بے وقوف لوگ تھے یا بدکدار لوگ تھے جو یا شیاطین تھے جو جنات میں سے بد اصل لوگ ہوتے ہیں وہ شیاطین ہوتے ہیں اور پھر یہ کہ انہیں یہ گمان نہیں تھا ون سننا اللہ تقول النس وال اللّہ کا ذبح اور ہمیں تو ایک خیال تھا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو ایک فطرت سلیم دی ہے صرف اسی کو اگر اپنے سامنے رکھے گا تو اللہ کے ساتھ اس قسم کی باتیں منسوب نہیں کرے گا کہ اس کی اولاد ہے یا اس نے اپنے اختیارات کسی کو دے دیے یا اللہ پر کوئی جھوٹ نہیں باندھے گا وَأَنَّهُ کانا رِجَالٌ السی الْإِنسِ اردونا بِرِجَالٍ من الجن فضاد عمرہ اور یہ کہ انسانوں میں سے بھی کچھ لوگ ایسے ہیں یا تھے اور مستقبل کے بارے میں کہہ دیجیے تو ہوں گے کہ جو پناہ حاصل کریں گے شیعاتین کی اور یہ ہوا کرتا تھا جب بھی ان کے قافلے کہیں جاتے تھے کسی ورانے سے گزرتے تھے کوئی جنگلات میں سے گزرتے تو سمجھتے تھے کہ اس وادی کا ایک مالک ہے جو جنات میں سے ہے گویا کہ یہ وادی جو ہے یہ اس کا ایک جن ہے بڑا ان کا سردار ہے لہٰذا وہ گویا کہ اس وادی میں رات قیام کرنے سے پہلے اس وادی کے جن کی پناہ میں اپنے آپ کو دیتے تھے اور قافلے کا جو بھی وہ فرما روا ہوتا تھا جو آگے آگے چلنے والا ان کا رہنما وہ گویا کہ وہ وادی کے کنارے کھڑے ہو کر پہلے تو اپنے اور اپنے تمام لوگوں کو آفیت طلب کرتا تھا کہ ہم پناہ حاصل کرتے ہیں اس وادی کے جن کی یہ ان کا معمول تھا اس لیے کہ جنات کے بارے میں آج بھی آپ کو معلوم ہے وادی ہے جن کے نام سے ایک وادی وہاں موجود ہے اگرچہ اس قسم کا عقیدہ موجود نہیں ہے لیکن پہلے تو یہ ہوتا تھا جنگل میں سے گزرے ہیں تو جنگل کا بھی کوئی جن ہے لہٰذا یہ کمزوری ہے ایمان کا ایک مظہر ہوتا تھا کہ اللہ پر یقین نہیں ہے بلکہ پناہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اس وادی کے جن کی اسی طرح پہاڑوں میں اگر جا رہے ہیں تو پہاڑوں کا جن ہے اس کی پناہ حاصل کر رہے ہیں تو انسان اتنا نیچے اتر جائے گا کہ اپنے رب کو اپنے خالق اور مالک کو بھول کر ان جنات جو بد اصل ہیں جو شیاطین ہیں ان کی پناہ حاصل کرتے تھے گویا کہ انسانوں میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جنات تو ہوں گے ہی جو کمزور ہوں گے وہ بڑے جنات کی پناہ حاصل کرتے ہوں گے جس طرح ہوا کرتا تھا جو بھی سردار ہوتے تھے بڑے بڑے جن کے جتھے ہوتے تھے بڑے ان کے جو ہے چوپالیں ہوتی تھیں تو جو بھی ان کا مہا ہوتا تھا تو تمام جو رعایا ان کی ہے جو اس چوپال میں آ کر بیٹھتے تھے وہ اصل میں اسی کے زیر سایہ ہوتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ ہمارے اوپر اگر کوئی مصیبت آئے گی ہمارے اوپر کوئی افتاد پڑے گی تو ہم اس کے حضور حاضر ہوں گے کہ ہمارے اس مسئلے کو حل کرو آج بھی ہوتا ہے جو بھی چودری ہوتا ہے کسی علاقے کا کوئی وڈیرا ہے کوئی بڑا شخص ہے تو نیچے کے جو بھی افراد ہیں تو گویا کہ وہ اسی کی پناہ میں رہتے ہیں اسی کی وہ چھتری جو ہے اس کے اندر سمائے رہتے ہیں اور کوئی بھی مشکل وقت آئے تو اسی کے جا کے دعائی دیتے ہیں تو انہ کانا رجالمنسی اردو نبی رجالم جن فضاد امراح راقا اور یہ بات بھی کہ انسانوں میں سے بھی کچھ افراد ایسے ہیں کہ جو پناہ حاصل کرتے ہیں جنات میں سے باز کی اس وادی کے جن کی پناہ میں اپنے آپ کو دیتا ہوں اپنے آپ کو ہی نہیں بلکہ اس قافلے کو دیتا ہوں فزاد امراح جس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ان جنات کے اندر بھی ایک مزید سرکشی پیدا ہو گئی انسان تو اشرف المخلوقات ہے اس کے باوجود وہ اتنا نیچے اتر گیا کہ وہ جو راندہ درگاہ ہو چکا تھا جو اولیس ہے اور شیاطین میں سے نیکیوں نیک شیاطین کو الگ رکھی ہے جو بد کردار بد اصل شیاطین ہے ان کی پناہ حاصل کر رہا ہے اور نتیجتاً اس, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ شیاطین کے اندر اور ایک غرور اور گھمنڈ اور ان کے اندر جو ہے مزید سرکشی اور اکڑ پیدا ہو جائے گی فضاد گویا کہ انسانوں کے اس طرز عمل نے شیاطین کے اندر مزید اکڑ پیدا کر دی اضافہ کر دیا ان کی اکڑ کے اندر ان کی شیطنت کے اندر ان کے قبر کے اندر ان کے استقبار کے اندر گویا کہ اس کا بھی ذریعہ کون بنے انسان بنے جنہوں نے ان جنات کو اپنا گرو مان لیا ان کی پناہ طلب کر رہے ہیں بجائے یہ کہ اللہ کی پناہ حاصل کریں اب جنات کی پناہ میں اپنے آپ کو دے رہے ہیں اس درجے نیچے گر گئے وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَلَّا يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا اور یہ بات بھی کہ انہوں نے بھی یہی گمان کیا جیسا کہ تم لوگ گمان کرتے ہو اب جنات کی جماعت ہے نا نفر من الجن جیسا کہ میں نے ہم نے پڑھا تھا جنات کی ایک جماعت تھی تو جو بات بھی یہ کہنے والا ہے اپنے دوسرے جن ساتھیوں کو مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے کہ جس طرح تمہارے اندر اس عقیدے کے لوگ موجود ہیں کہ نہ اللہ نے کسی نبی یا رسول کو بھیجا اور نہ ہی اللہ ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا دونوں مرادیں یہاں لی جا سکتی ہیں اللہ باخ اللہ واحدہ ایک مراد تو یہ کہ اللہ نے کسی کو نبی اور رسول بنا کر نہیں بھیجا یہ تمام باتیں جو تھی معاذ اللہ سما معاذ اللہ غلط تھی فراڈ تھا معاذ اللہ جیسا کہ منافقین نے کہا تھا نا غزوہ حذاب کے موقع پر وما وادن اللہ رسول اللہ غرورا بڑے سخت الفاظ ہیں ہم سے جو وعدہ کیا تھا اللہ نے اور اللہ کے رسول نے وہ دھوکے پر مبنی وعدہ تھا اب اتنے جو ہے جسے آپ کہیے سریحن بہت ہی نازیبہ الفاظ استعمال کیے ان منافقین نے اللہ کے لیے بھی اس سے کہ جو حالات آ گئے تھے اور بارہ ہزار کا لشکر جو ہے مدینہ کی چھوٹی سی بستی کو جو ہے اپنے گھیرے میں لیے ہوئے گویا کہ منتظر تھا کہ شبِ توحید کو گل کر کے ہم یہاں سے جو جائیں گے تو ان لوگوں کا جو خوب سے باطن تھا ان کی زبان پر آ گیا تو یہی معاملہ کہ نہ اللہ نے کسی کو نبی یا رسول بنا کر بھیجا یا دوسرا مفہوم اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دوبارہ زندہ وندہ نہیں کرے گا یہ سارے ڈھکوسلے ہیں خام کا کچھ لوگوں نے یہ باتیں ذہن کے اندر بٹھا لی ہیں کہ یہاں مرنے کے بعد تمہارا دوبارہ زندہ ہوگا پھر اس کے بعد جو ہے حساب کتاب ہوگا حشر نشر ہوگا پھر جنت ہوگی جہنم ہوگی یہ تمام چیزیں جو ہے نا ہم نے محسوس کی ہیں اور باقی جو لوگ یہ کہتے چلے آئے ہیں وہ اپنے زمانے کے کوئی ایسے لوگ تھے جنہیں دیوانہ کہا جاتا نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اگر یہ مجنون کے الفاظ اور یہ ساحر کے الفاظ یہ تمام الفاظ کہے گئے تو پہلے ہم بھی رسول کو بھی تو یہی کہا گیا تھا نا گویا کہ یہ تو وہ طریقہ ہے جو ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے نبیوں اور رسولوں کی شان کے اندر گستاخی کرنا اور پھر یہ کہ ان کا چٹا اور کورا انکار کر دینا ظَنَنْتُمْ اور انہوں نے بھی یہی گمان کیا تھا جیسا کہ تم یہ گمان کرتے ہو يبعث اللہ یہ با صلی کہ اللہ تعالیٰ کسی کو ہرگز نہیں اٹھائے گا مبعوث نہیں فرمائے گا کسی نبی یا رسول کو یا فرمایا تھا ماضی میں گویا کہ جنہوں نے بھی نبوت اور رسالت کا دعویٰ کیا وہ سب کے سب معاذ اللہ سما معاذ اللہ غلط بیانی سے کام لیتے رہے اور دوسرے معنی یہ ہے کہ نہ ہی اس کا امکان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے کسی کو دوبارہ زندہ کرے نبی باہمی ہے اور یہ بات بھی کہ جب ہم نے آسمانوں کو ان فضاؤں کو ضرور ٹٹولا لمس کہتے ہیں کسی شاہ کو چھو کر دیکھنا جائزہ لینا ٹٹولنا یہاں ترجمہ ٹٹول کیا گیا کہ جب ہم نے ٹٹولا اس آسمانوں کو تو ہم نے پایا فوجدنا ہا تو ہم نے دیکھا یہاں یہ پورا آسمان اور یہ پوری جو ہے کائنات بھری ہوئی ہے ملعت بھری ہوئی ہے حرسن شدیدن ایسے بہت ہی زبردست چوکیداروں سے یا جسے آپ کہیے نقیب کہ جو دوسروں کو سپروائز کرنے والے ہوں مانیٹر کرنے والے ہوں اللہ تعالی نے جگہ جگہ جو ہے پہرے دار مقرر کر دیے ہیں شدیدن جو بہت سخت ہیں وہ شہبہ اور اس کے ساتھ جو ہے انگارے ہیں کہ جو ہمارے تعاقب کے لیے تیار ہیں اب اصل میں شیاطین کی چونکہ رسائی جو ہے آسمان کی بلندیوں تک ہوتی ہے اور زمین پہ جو رہنے والے جو کاہن ہوتے ہیں جن کے قبضے میں شیاطین ہوتے ہیں تو یہ کہانت کیا تھی کہ ان شیاطین کے ذریعے کو مستقبل کی خبریں جو ہیں وہ اچک لیا کرتے تھے جو بھی کارکنان کار کارکنان قضاء و قدر ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فیصلے زمین والوں کے حق میں جو ہوتے ہیں جب وہ آگے ٹرانسفر ہو رہے ہوتے تھے تو یہ وہاں جا کر اچکنے کی کوشش کرتے ہیں جس کا قرآن میں کئی مقامات پر ہے پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر انگارے برسائے جاتے تھے شہاب ثاقب جو ہم کہتے ہیں نا وہ دہکتا ہوا انگارہ شعلے جو ہے ان کی طرف لپ لپکتے ہوتے تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہ محسوس کر رہے ہیں آسمانوں پر بڑے سخت پہرے لگا دیے گئے چوکی داری اور پہرے داری کا نظام بڑا سخت کر دیا گیا ہے اور اس سے آگے بڑھ کر انگارے میزائل جو ہیں وہ آسمانی شعلے جو ہیں وہ تیار ہیں گویا کہ کوئی بھی ہم میں سے آگے بڑھ کر کوئی جسارت کرے گا اور وہاں سے کوئی خبریں جو ہیں اچکنے کی کوشش کرے گا تو یہ جو ہے میزائل آگ کے ہمارا پیچھا کریں گے ہمارا تعاقب کریں گے انا کنہ نقل و منہا یہ ہوا کرتا تھا کہ ہم جو ہے اینی فضاؤں کے اندر کئی بلندیوں میں جا کر بیٹھا کرتے تھے گھات لگا کر لسم کچھ کچھ اخذ کرنے کے لیے سننے کے لیے وہی جیسا کہ میں نے عرض کیا اللہ تعالیٰ کے احکامات جو زمین والوں کے لیے نازل ہوتے ہیں ان میں سے کوئی خبر حاصل کرنے کے لیے لہو شہاب رستا تو اب جو شخص بھی سننے کی کوشش کرے گا تو وہ پائے گا اپنے پیچھے ایک ایسا انگارہ اور شولہ کہ جو اس کی گھات میں لپک جائے گا اب یہ ان لوگوں کا مشاہدہ ہے اور عام طور پر ہوتا کیا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کا یہ نبوت اور رسالت کا سلسلہ شروع ہوتا تھا اور کسی کو نبی یا رسول کے طور پر مبوس کر کے بھیجا جاتا تھا تو اب وہی کے لیے گویا کہ حفاظتی اقدامات تھے کہ جو کیے جاتے تھے ان شیاطین ان جنات ان کو اس کو ان کو جو ہے دور رکھنے کے لیے ان کو دور بھگانے کے لیے کہ یہاں سے کوئی شے لے جا کر جو ہے وہ اپنے جو بھی ان کا گرو ہوگا زمین میں کاہن ہوگا یا جو بھی کوئی جادوگر نام کی کوئی شے ہوگی جس کے قبضے میں کوئی جنات ہیں تو ان تک پہنچانے کے لیے تو یہ معاملہ جو ہے اللہ کی طرف سے تدبیر اختیار کی جاتی تھی کہ وہی کے غول کے وقت یا اس پورے زمانے میں جس کی گواہی ان جنات نے دی ہے جن کی رسائی بہت دور تک آسمانوں تک ہے اور وہاں جا کر وہ خبریں حاصل کر کے جو ہے نیچے اپنے جو گرو ہوتے تھے ان تک پہنچایا کرتے تھے ابھی یہ وہ شیعاتین کی جو گفتگو آگے چل رہی ہے لیکن یہ کہ وقت ہمارا چونکہ ختم ہو گیا اور ابھی سورہ مبارکہ کا ابھی نصف بھی مکمل نہیں ہوا لیکن ابتدان جو بنیادی باتیں تھیں جنات کے بارے میں اور جو بھی ہمارے ہاں جو کچھ تصورات ہیں اس کے بارے میں میں نے عرض کر دیا تھا اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم کو پڑھنے کی اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے بارک اللہ لکم ولکم القرآن العظیم و نفعانی و بالآیاتِ و ذکل الحکیم